कहने जा रहा हूँ वो बड़ी हिम्मत की बात है और बड़ा मुश्किल है वो कहना, खासतौर से इस वक्त। लेकिन एक शायर की जो जिम्मेदारी है वो निभाने की कोशिश करता हूँ। और अगर लगे कि मैंने इशारे में सलीके से अपनी बात कह दी है तो पीछे तक एक एक शख्स की दुआएं मुझ तक पहुंचनी चाहिए कि कोई सियासी ख्वाहिश भी हो सकती है, हाकिम की फरमाइश भी हो सकती है, कोई सियासी ख्वाहिश भी हो सकती है, हाकिम की फरमाइश भी हो सकती है। कातिल घर के आंगन तक आ पहुंचा है। यहां से कहां तक आपकी तालियों का शोर जाना चाहिए पूरे हिंदुस्तान में। कातिल घर के आंगन तक आ पहुंचा है, रखवाले की साजिश भी हो सकती है, रखवाले की साजिश भी हो सकती है, कि कोई सियासी ख्वाहिश भी हो सकती है, हाकिम की फरमाइश भी हो सकती है। कातिल घर के आंगन तक आ पहुंचा है, रखवाले की साजिश भी हो सकती है, रखवाले की साजिश भी हो सकती है। सोना जगना खाना पीना कहाँ गया। पिछले जो 7-8 दिन गुजरे हैं उन शहादतों के बाद उस पे नजर रखिएगा और मेरे मिसरे सुनिएगा कि सोना जगना खाना पीना कहाँ गया, वतन की खातिर मरना जीना कहाँ गया, वतन की खातिर मरना जीना कहाँ गया। आंगन में बेटों की लाशें बिखरी हैं। अब तक जिन्होंने हाथ नहीं खोला है उनके गुस्से को आवाज देता हूं कि आंगन में बेटों की लाशें बिखरी हैं, 56 इंची वाला सीना कहाँ गया, की खातिर मरना जीना कहाँ गया, सोना जगना खाना पीना कहाँ गया। आंगन में बेटों की लाशें बिखरी हैं, 56 इंची वाला सीना कहाँ गया। और आज से तकरीबन 2 साल पहले जब एक अटैक हुआ था उरी के आसपास, उस वक्त मैंने ये मिसरे कहे थे और इस वक्त भी बड़े सच्चे से हैं। मैं हिम्मत करके पढ़ देता हूँ, फिर एक बिल्कुल ताजा सी नज्म सुनाता हूँ आपको कि सरहद पर दहशत गर्दों का कब्जा है, सरहद पर दहशत गर्दों का कब्जा है, मुल्क पे झूठे हमदर्दों का कब्जा है, मुल्क पे झूठे हमदर्दों का कब्जा है। एक के बदले 10 सर की उम्मीद न रख, उठे पीछे तक आपका हाथ, एक के बदले 10 सर की उम्मीद न रख, दिल्ली तुझ पर नामर्दों का कब्जा है। इन दुआओं के साथ एक नज़्म सुनाता हूँ, बिल्कुल नई सी नज़्म है, कोशिश करूंगा कि देख के सुनाऊं। जी जी सुने दोस्तों। कि शोर दहशत दुआओं की चीखें सुनो। थोड़ा सा खामोश हो जाएं आप, बिल्कुल अभी मैंने भी नहीं सुनी है नज़्म, मतलब इतना ताज़ा ताज़ा कहा है, रास्ते में आते हुए नज़्म हुई है, लेकिन मैं हिम्मत कर रहा हूँ पढ़ने की। आप कॉपी जांच देंगे तो इंशाल्लाह पूरे हिंदुस्तान में पढ़ूंगा। पढ़ता हूँ, डाइस पर बड़ों की भी दुआएं चाहता हूँ कि शोर दहशत दुआओं की चीखें सुनो, खून में डूबी फजाओं की चीखें सुनो। ये मातम, ये जो शहादत को श्रद्धांजलि देने का प्रोग्राम है, आप पर पूरे हिंदुस्तान की नजरें हैं, आपके चेहरों पर लोगों की नजरें हैं,
میں چاہتا ہوں کہ اگلے جو 5 منٹ ہوں وہ صرف اور صرف شہیدوں کی یاد میں ہوں، شہیدوں کے لیے ہوں. میں ایک بھی چہرہ مسکراتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتا. میں چاہتا ہوں کہ آپ اس غم میں شامل ہوں. میں ممبئی پہنچا ہوں اور سیدھے ایک شہید کے پریوار سے مل کر کے آیا ہوں. میں دلی تھا نرسوں، اور وہاں سے جس دن شہادت ہوئی میں نے ایک خبر سنا کہ چندولی بنارس کے پاس ایک شہید ہوا تھا، ایک لڑکا جس کا نام اودیش کمار تھا، اور ان کی ماں کو کینسر ہے. جب میں نے یہ خبر سنی تو مجھے ایک عجیب سا احساس ہوا، اور میں نے اعلان کیا کہ اس ماں کے علاج میں جو خرچ آئے گا انشاءاللہ میں اسے پورا کروں گا. اور اس مشاعرے میں جب آنے کی تاریخ طے ہوئی تو مجھے لگا کہ نہیں، پہلے جا کر کے وہ وعدہ نبھانا چاہیے. تقریباً 1850 کلومیٹر اپ اینڈ ڈاؤن بائی روڈ کا سفر کر کے میں اس ماں کے پاس گیا. اور آپ یقین کریں اس ماں کے پاس بیٹھنے کے بعد، اس پتا کے پاس بیٹھنے کے بعد، اور اس کے 1.5 سال کے دودھوئے بچے کو اپنی گود میں لینے کے بعد مجھے یہ محسوس ہوا کہ جنگ جو ہے نہ جانے کتنے بچوں کے سر سے باپ کا سایہ چھین لیتی ہے، کتنے بیٹوں کو چھین لیتی ہے ان کی ماؤں سے. لیکن یہ سیاست میں بیٹھے ہوئے لوگ نہیں سمجھتے ہیں. میں اس درد سے آپ کو جوڑنے کی کوشش کرتا ہوں جو میں اس ماں کی آواز سن کر کے قریب سے محسوس کر کے آیا ہوں، وہ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. سنیے دوستو کہ شور دہشت دعاؤں کی چیخیں سنو، خون میں ڈوبی فضاؤں کی چیخیں سنو. شور دہشت دعاؤں کی چیخیں سنو، خون میں ڈوبی فضاؤں کی چیخیں سنو. وہ جوان جن کے ہیں چیتھڑے اڑ گئے، ان جوانوں کی ماں کی چیخیں سنو. شور دہشت دعاؤں کی چیخیں سنو، خون میں ڈوبی فضاؤں کی چیخیں سنو. وہ جوان جن کے ہیں چیتھڑے اڑ گئے، ان جوانوں کی ماں کی چیخیں سنو. ان کو سرکار سے کچھ اگر چاہیے، ان کو سرکار سے کچھ اگر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے. ان کو سرکار سے کچھ اگر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے. شور دہشت دعاؤں کی چیخیں سنو، خون میں ڈوبی فضاؤں کی چیخیں سنو. وہ جوان جن کے چیتھڑے اڑ گئے، ان جوانوں کی ماں کی چیخیں سنو. ان کو سرکار سے کچھ اگر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے، اپنے بیٹوں کو. جان کے حیرت ہوگی، میں نے اس ماں سے اتنا ہی پوچھا کہ ماتا جی مجھے یہ بتائیں کہ آخری لمحے میں آپ جب بچے کا چہرہ دیکھ پائی تھی یا نہیں؟ تو انہوں نے روتے ہوئے مجھ سے کہا کہ کہاں دیکھنے دیا، دھڑ تھا ہی نہیں، جسم تھا ہی نہیں، بس وردی آئی ہے پلٹ کر کے. میں ایک بند پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں صاحب. ان کو سرکار سے کچھ اگر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے. خون میں ڈوبا ہوا بانک پن کیسے لے. بہت بہت درد میں ڈوبی ہوئی بات کہہ رہا ہوں، تھوڑی سی خاموشی مانگتا ہوں آپ کہ خون میں ڈوبا ہوا بانک پن کیسے لے. سرخ ہے جو لہو سے کفن کیسے لے. جو 2
مصرے ہیں اس درد کے احساس تک پہنچیے گا کہ خون میں ڈوبا ہوا بانک پن کیسے لے، سرخ ہے جو لہو سے کفن کیسے لے، ماں نے بیٹا جوان کر وطن کو دیا، ماں نے بیٹا جوان کر وطن کو دیا، اب وہ بیٹے کا چتھڑا بدن کیسے لے، اب وہ بیٹے کا چتھڑا بدن کیسے لے، خون میں ڈوبا ہوا بانک پن کیسے لے، سرخ ہے جو لہو سے کفن کیسے لے، ماں نے بیٹا جوان کر وطن کو دیا، اب وہ چتھڑے میں لپٹا بدن کیسے لے، اب وہ چتھڑے میں لپٹا بدن کیسے لے، ان کو دولت نہ پیسہ نہ گھر چاہیے، ان کو دولت نہ پیسہ نہ گھر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے، ان کو سرکار سے کچھ اگر چاہیے، ماں کو سرکار سے کچھ اگر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے۔ آخری بند پڑھتا ہوں اور انشاءاللہ اس کے بعد ایک اور نظم سناؤں گا، پھر آپ کی جو فرمائش ہوگی وہ پورا کروں گا انشاءاللہ۔ خون میں ڈوبی فضاؤں کی چیخیں سنو، شور دہشت دعاؤں کی چیخیں سنو، وہ جوان جن کے ہیں چیتھڑے اڑ گئے، ان جوانوں کی ماں کی چیخیں سنو، ماں کو سرکار سے کچھ اگر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے، اپنے بیٹوں کے قاتل کا سر چاہیے۔ آخری بند پڑھتا ہوں اور آخری بند میں جانتا ہوں آپ سب کے دلوں میں غصہ پل رہا ہے، آپ سب کے دلوں میں جو غصہ پل رہا ہے اس غصے کو اگر میں نے سلیقے سے کہہ دیا ہو تو مجھے آپ سب کی دعائیں ملیں، آپ کا غصہ جائے وہاں تک جہاں تک میں پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہر مسائل کی جڑ میں یہ شامل بھی ہے، کیا کہنے، ہر مسائل کی جڑ میں یہ شامل بھی ہے، پوچھنا اس کے سینے میں کیا دل بھی ہے، ہر مسائل کی جڑ میں یہ شامل بھی ہے، پوچھنا اس کے سینے میں کیا دل بھی ہے، کل تلک صرف گونگی تھی بہری تھی یہ، کل تلک صرف گونگی تھی بہری تھی یہ، آج کل اپنی دلی تو قاتل بھی ہے، آج کل اپنی دلی تو قاتل بھی ہے، ہر میں نظم پڑھتا ہوں صاحب کہ سچ بات کی پیروکاری ہے، 100 جھوٹ پہ ایک سچ بھاری ہے، ہر دور میں سچ کے ساتھ رہے شاعر کی ذمہ داری ہے، شاعر کی ذمہ داری ہے، میں آگ سے لڑنے نکلا ہوں، انگاروں سے کیا ڈرنا، کیا ڈرنا، میں شاعر ہوں ایک شاعر کو سرکاروں سے کیا ڈرنا، کیا ڈرنا، کیا ڈرنا،
मेरे भाई जब लड़ाई बड़ी हो सकता है वर्षा जी से किसी छोटी छोटी बात पे आपका मनमुटाव हो, नाराज रहते हो आप, समीर से किसी बात पे नाराज हो, लेकिन मेरे भाई जब लड़ाई बड़ी होती है तो छोटी छोटी चीजों को नजरअंदाज करना पड़ता है। ये लड़ाई बहुत बड़ी है, इस लड़ाई में एकजुट होइए, मुत्तहिद होइए। इस मुल्क का जो भी अमन पसंद इंसान है, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, इस हमले में जो शहीद हुए नसीर अहमद, उनकी मां के भी आंसुओं का रंग वही था और अवधेश कुमार के भी आंसुओं का रंग वही। ये है आम खान की नजर। वाह वाह। आपको जान के हैरत होगी और ये बात आप जानते भी हैं कि जब बस के चीथड़े उड़े होंगे तो जितने टुकड़े नसीर अहमद के बदन के हुए हैं, उतने ही टुकड़े महेश यादव के भी शरीर के हुए हैं। बिल्कुल। बम और गोलियां किसी को पहचानती नहीं मेरे भाई, उन्हें इससे मतलब नहीं कि कौन हिंदू, कौन मुसलमान, कौन सिख, कौन ईसाई। इसलिए इस मुल्क को बचाने के लिए एकजुट होइए। इन गोलियों का जवाब आपकी एकजुटता है, आपकी ताकत, जो सब मुत्तहिद होने की है, वही सबसे बड़ी ताकत है। मैं पढ़ता हूँ साहब कि तू जुल्म कहां तक ढाएगा, ये गुस्सा निकल रहा है मेरा इन मिस्रों में, कि झूठों का नारा हारेगा। तैयार रहिएगा, ये माओ की हाय कहां जाएगी। कल नजीब की अम्मी ने फोन किया मुझे, बोली बेटा मैं तुम्हारी नज्म सुन रही थी और बेसाख्ता तुम याद आ गए, हिम्मत रखना, डरना मत, हम माओ की हाय, हम माओ की आहें काम आएंगी। ये जो मजलूम मारे जा रहे हैं ये काम आएंगे। कि झूठों का नारा हारेगा, अल्लाह का मारा हारेगा। आमीन कहो, आमीन कहो, नमरूद दोबारा हारेगा, दोबारा हारेगा। जब जंग पे निकले हो तो फिर, जब जंग पे निकले हो तो फिर, तलवारों से क्या डरना, क्या डरना, क्या डरना। अरे जो आपके इलाकों में घूमते रहते हैं लोग ना, जो छोटी छोटी चीजों पे कभी